قرآن مجید نے صرف یہی نہیں کہ اپنی تاثیر دکھائی بلکہ اس نے وہ رہنمائی کے لیے اللہ نے اس کو اتارا ادھر لینا فرمایا کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے حرم و شفا فرمایا کہ وہ صرف ہدایت ہی کے لیے نہیں ہے بلکہ انسانوں کی تکلیفوں کو ان کے روگوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہی ہے ان کا جو روگ پیدا ہو جائیں جو نقائص پیدا ہو جائیں جو خرابیاں پیدا ہو جائیں ان کا اجازہ بھی قرآن کے لیے ہوتا ہے اور اس کو بہت صحیح انداز نے کہا سامنے کہ دو چیزیں ہوتی ہیں انسان میں ایک یہ کہ اس کی خواہشات ختم ہوتی ہیں اور دوسرے اس کی پہنچ قرآن مجید نے دونوں چیزوں کو کور کیا ہے انسان کی فہم کے مطابق بھی بات کو کہا ہے کہ اس کے فہم متاثر ہو اور فہم اس کرے اور اس کی جو اندرونی جو رغبت اور خواہش ہے خواہش نفس اس پہ اس کا بھی ہدایت دیا ہے آپ قرآن کا آیات پڑھنے چلے جائیے جگہ جگہ جہاں زمین آسمان کا تذکرہ ہے پہاڑوں کا ذکر ہے اور یہ پیداوار کا ذکر ہے اور بارش کا ذکر ہے اور تبدیل کا یہ انسان کے مشاہدات ہیں یہ انسان کی فہم کو سامنے رکھ کر اللہ نے دیا ہے کہ دیکھو ان چیزوں کو تم دیکھنے کے بعد کیا نہیں سمجھتے کہ ان کا پیدا کرنے والا کون ہوگا لیکن انسان کر سکتا ہے انسان ایک درخت لگا لے گا دو درخت لگا لے گا لیکن درخت کی جو خصوصیات ہیں وہ کہاں جائیں گی وہ انسان کے بس میں ہیں انسان کر سکتا ہے کہ جانور کے درخت لگائے اس سے آم پیدا ہونے لگے جو تو کسی نے یہ کوئی ذات ہے جس نے یہ سب بنایا ہے اس کو اللہ تعالیٰ پھیلا کر بیان کرتا ہے ان کی زبان ان کے فہم کا لحاظ کر کے جس طرح وہ سمجھ سکے اور سادہ انداز میں ایک معمولی پڑھا لکھا آدمی اس کو سمجھ سکے ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ نہ بدلا ہے نہ